منشیات کی روک تھام اور آگاہی سیمینار کا انعقاد اورنٹیل ویلفیئر سوسائٹی، اینٹی نارکوٹکس فورس، پنجاب، قائد اعظم لائبریری اور ہفت روزہ نظام اخبار کی زیر صدارت قائد اعظم لائبریری باغ جناح لاہور میں کیا گیا۔ سیمینار کے اسٹیٹ سیکرٹری کے فرائض اورنٹیل ویلفیئر سوسائٹی کے جنرل سیکرٹری گل نواز بلوچ نے ادا کیے۔ تقریب کے مہمان خصوصی لاہور چیمبر آف کامرس کے نائب صدر ذیشان خلیل، ایس پی سول لائن علی رضا، سابقہ نائب صدر لاہور چیمبر آف کامرس کاشف انور، زبیر احمد انصاری، حاجی نواز پپو، راؤ مبارک، چیف ایگزیکٹو نظام گروپ ڈاکٹر شاہد لال تھے۔ منشیات کی آگاہی مہم میں منشیات کی روک تھام بارے عوام، طلبہ اور شہریوں کو آگاہ کیا گیا۔ تقریب میں حاجی سعید، حاجی یوسف سمیت سیاسی و سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ مقررین نے منشیات کی روک تھام کے موضوع پر نظام ویب ٹی وی کی عملی کوششوں کو خوب سراہا۔ کیمرہ مین حاجی یوسف کے ساتھ صغیر چودھری، نظام ٹی وی لاہور۔